خوف کی لہر ہے اور کئی جو زائرین ہیں وہ خوف کی وجہ سے بھاگ گئے ہیں سیون شریف کی درگاہ کے آتے سے اور ارد گرد سے. جبکہ آپ کو بتاؤں کہ سیکیورٹی کے ابھی بھی جو ہے جو بتایا جا رہا ہے کہ انتظامات جو ہے وہ تھوڑے سے ناقص ہیں, جس کی وجہ سے مزید جو ہے کسی نقصان کا خدشہ ہے. جی مقبول ٹانڈیو, آپ ہمارے ساتھ رہیے. جن ناظرین نے ہمیں ابھی ابھی ٹیون ان کیا ہے ان کے لیے بتاتے چلیں کہ سیون شریف حضرت دار شہباز قلندر کے مزار کے احاطے میں دھماکہ ہوا ہے اب سے کچھ دیر قبل. آج جمعرات کا روز ہے اور نماز مغرب کے بعد وہاں پر دھمال ہوتی ہے جس میں بہت بڑی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں. عین اسی وقت اس وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو کہ سافٹ ٹارگیٹ سمجھا جاتا ہے دھماکہ کیا گیا اور اس دھماکے میں متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں. 20 سے زائد افراد تاحال زخمی رپورٹ کیے گئے ہیں اور جس میں 2 افراد شہید بھی ہو چکے ہیں اب تک, جبکہ 20 سے زائد افراد زخمی ہیں. آپ کو بتائیں کہ زخمیوں کو قریب ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. حیدرآباد سے قریب 1.5 گھنٹے کا سفر ہے, ریسکیو آپریشن وہاں پر شروع ہو گیا ہے. جبکہ ضلع دادو سے بھی پولیس کی بھاری نفری کو وہاں پر بلا لیا گیا ہے اور بہت بڑی تعداد میں وہاں پر ریسکیو آپریشن شروع کیا گیا. کچھ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بھی وہاں سے جو ہے ریسکیو آپریشن کر رہے ہیں. ریحان ہاشمی کنٹرولر نیو ساؤتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریحان ہاشمی, 2 افراد شہید بھی ہو چکے ہیں اور 20 سے زائد زخمی ہیں, کیا صورتحال ہے اب ریسکیو آپریشن کی؟ دیکھیں 27 زخمیوں کی اطلاع کراچی ہمیں پہنچی ہے. 27 زخمی اس دھماکے میں ہوئے, اس میں 7 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے. ہلاکتوں کا خدشہ ہے. جو ہمارے ایڈی رضاکار ہیں اور دیگر ان سے بات ہوئی, کہنا تھا کہ ہر طرف بھگدڑ مچی ہوئی ہے, لوگ کی چپلیں سامان اور بکھرا پڑا ہوا ہے. لوگوں کی بہت بڑی تعداد اس وقت کہا جاتا ہے کہ اس میں زخمیوں میں شامل ہے. لیکن ہمارے ذرائع باقی تصدیق کرتے ہیں کہ 27 زخمی مزار کے آتے میں ہوئے ہیں, جس میں سے متعدد زخمیوں کی اطلاعات ہیں کہ وہ جاباک ہو چکے ہیں زخموں کی تعداد. لیکن ابھی ڈپٹی کمشنر اور پولیس نے حالاتوں کی تصدیق نہیں کی ہے, لیکن ہمیں کراچی میں جو اطلاعات مل رہی ہیں اس کے مطابق تقریباً 7 سے زائد افراد جاباک ہو چکے ہیں, جبکہ پولیس حکام نے 2 افراد کے جاباک ہونے کی تصدیق کی ہے. یہ دھماکہ اسی طرح کیا گیا جس طرح بلوچستان کے نورانی مزار میں عین وقت مغرب کی نماز کے بعد نورانی میں دھماکہ ہوا تھا. جب دھمال ڈالا گیا تھا میں خواتین نوجوان بزرگ شامل تھے, اس وقت دھماکہ ہوا اور بالکل اسی طرح کا یہ دھماکہ ہے. ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ دھماکہ خود کچھ تھا, لیکن پولیس نے اس بات کی تصدیق نہیں کی ہے.